नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। काबिल सद एहतराम मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, साथियों और बुज़ुर्गों, इस वक्त मैं तंजानिया के सफ़र पर हूँ और तंजानिया की एक रियासत और एक इलाका ज़ंजबार जज़ीरे के अंदर हूँ। और चूँकि यहाँ मेज़बानों की तरफ से कुछ दीनी प्रोग्राम तरतीब दिए गए थे और मुख्तलिफ़ सवाल जवाब की नशिस्तों में मैं यहाँ हाज़िर हूँ। कोशिश ये की गई है कि आज बर वक़्त आप हज़रात से पाकिस्तानी टाइम 9 बजे मुखातिब हूँ, मगर यहाँ नेट की पूरी सहूलत बाहम मुयस्सर न होने की वजह से आप हज़रात से बर वक़्त बातचीत होना मुश्किल हो रहा था। इस वक्त भी नेट की प्रॉब्लम चल रही है। बहरहाल जितनी मुख्तसर सी बात हाज़िरी लगने की हद तक आप हज़रात के सामने पेश की जा सकती है और जितने सवालात और उनके मुख्तसर जवाबात पेश करना मुमकिन होगा तो इंशाअल्लाह वो पेश किए देता हूँ। एक सवाल सना खान ने डेनमार्क से पूछा है, मेरे शौहर के पास 13 लाख रुपए पाकिस्तानी हैं। मेरे शौहर नौकरी करते हैं, इसके अलावा कोई बिजनेस और प्रॉपर्टी नहीं है। क्या इन पैसों पर ज़कात बनती है? जी हाँ, इन पैसों पर ज़कात बनती है, इसलिए कि ये शरअन 52.5 तोला चांदी की मालियत से ज़्यादा रकम है, कहीं ज़्यादा है, इसलिए 13 लाख रुपए पाकिस्तानी पर ज़कात अदा करनी होगी। कितनी देनी होगी? आप जानते हैं 2.5% यानी लाख पर 2500 रुपये ज़कात वाजिब है। एक सवाल सना खान डेनमार्क ही की तरफ से ये पूछा गया है, हमें कार की बहुत ज़रूरत रहती है, उनको काम पर आने जाने के लिए बसों में खर्चा बहुत ज़्यादा करना पड़ता है, क्या हम बैंक से लोन लेकर गाड़ी निकलवा सकते हैं? तो याद रखिए, सूदी बैंक, कन्वेंशनल बैंक से लीजिंग पर मशीनरी या गाड़ी वगैरह, कार वगैरह खरीदना शरअन जायज़ नहीं। इसी तरह बैंक अगर सूद पर कर्जा देता है तो सूद का लेन देन शरअन हराम है, इससे एहतराज करना लाजिम है। मुनीब ने ये पूछा है, जो शख्स हिफ्ज़ कर ले तो वो उसको किस तरह याद रख सकता है? मैं हाफिज़ कुरान हूँ मगर मैं बहुत मसरूफ़ रहता हूँ, कुरान को वक़्त नहीं दे सकता ठीक तरह से, मैं क्या करूँ? देखें, आपकी ये बात बहुत गलत है कि आप कुरान करीम को वक़्त नहीं दे सकते। हमेशा नमाज को, कुरान को, शायर इस्लाम को, इबादत, फ़राइज़ और वाजिबात को ये नहीं कहना चाहिए कि मेरे पास टाइम नहीं या मैं तुम्हें वक़्त नहीं दे सकता। बिजनेस, तिजारत, सियासत, दुनिया के काम काज, उनको ये कहना चाहिए कि मैं इन फराइज और शरई वाजिबात और इबादत के अंदर मसरूफ हूँ, मैं तुमको टाइम नहीं दे सकता। प्रायोरिटी का तयन करें, तरजीहात का तयन करें, सिलेक्शन करें कि मुझे किस काम को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी पर रखना है। कुरान करीम को याद करना ये जिंदगी के सबसे अहम तरीन बुनियादी फराइज में से, इसलिए इस बात की पूरी कोशिश करें कि आप ज्यादा से ज्यादा वक़्त कुरान करीम को दे सकें और अपने कुरान करीम को याद रखें। एक सवाल ये पूछा गया है, क्या हजर अस्वद शुरू से ही सियाह है? सुना है कि पहले ये सफेद था, आप वज़ाहत फरमा दें। जी हाँ, ये बात याद रखिए कि शुरू में ये सफेद था। मुस्नद अहमद और जामिया तिर्मिज़ी के अंदर हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा की वाज़ेह रिवायत मौजूद है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज इरशाद फरमाया कि नज़र अल हजरुल अस्वद मिनल जन्नह व हुवा अशद्दु बयाज़न मिनल लबन फसव्वदतहु ख़ताया बनी आदम। मुस्नद अहमद और तिर्मिज़ी की इस रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमा रहे हैं, जब जन्नत से हजर अस्वद का ये पत्थर लाया गया और इसे यहाँ पर जन्नत से दुनिया के अंदर भेजा गया तो ये सफेद दूध से भी ज्यादा खूबसूरत और ज्यादा सफेद कलर का था। वह अशद्दु बयाज़न मिनल लबन, ये सफेद दूध से भी ज्यादा सफेद था। तो फसव्वदतहु ख़ताया बनी आदम, बनी आदम के लोगों के गुनाहों ने इसको सियाह कर दिया। ये रिवायत मुस्नद अहमद और तिर्मिज़ी के अंदर मौजूद है, गोया कि हमारी खताओं ने ही उसको सियाह किया है। एक साहब ने ये पूछा है कि मुफ्ती साहब, मैंने सुना है कि बैतुल्लाह में एक नमाज पढ़ने का सवाब 1 लाख नमाजों के बराबर है। इसके बाद से मुझे ज़ियारत हरमैन का शौक हो गया है, आप दुआ भी फरमा दें। मैं दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको हरमैन शरीफैन की बार बार ज़ियारत नसीब फरमाए। और जो बात आपने कही है ये बात बिल्कुल वाज़ेह है और मुख्तलिफ मुतअद्दिद सही अहादीस में मौजूद है। इब्न माजा के अंदर एक रिवायत है, सलातुहु फी मस्जिदी बि 50,000 सलातिन,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کئی ساری روایتوں کے اندر فرمایا الصلاۃ فی المسجد الحرام خیر من 1000 صلوات، کہیں پر 1000 کے الفاظ ہیں، کہیں پر 100,000 کے الفاظ ہیں، اور اسی طرح 1,00,000 نمازوں کے الفاظ متعدد احادیث کے اندر آئے ہیں۔ یہ بات آپ نے جو پڑھی ہے اور سنی ہے بالکل درست سنی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اور آپ کو حرمین شریفین کی بار بار زیارت نصیب فرما دے۔ ایک سوال پوچھا گیا ہے، میں دبئی میں رہتا ہوں، میری 2 شادیاں ہیں، میری دوسری بیوی نے مجھے بولا کہ آپ کسی اور سے ایسا رشتہ رکھیں جو شوہر اور بیوی کا ہوتا ہے تو میں آپ پر حرام ہوں۔ تو اس کے بعد میں اپنی دوسری بیوی سے ملا اور میری دوسری بیوی بچے سے بیمار ہے، یعنی شاید انہیں امید ہے۔ مفتی صاحب آپ بتا دیں کہ اگر میں دوسری بیوی سے مل سکتا ہوں یا نہیں، اور ہمارا یہ رشتہ جائز ہے یا حرام؟ آپ کا یہ رشتہ شرعاً بالکل جائز ہے، اور یاد رکھیں طلاق کا جو حق ہوتا ہے وہ شوہر کو حاصل ہوتا ہے۔ طلاق شوہر بیوی پر واقع کیا کرتا ہے، بیوی شوہر پر طلاق واقع نہیں کیا کرتی۔ اس لیے یہ جو آپ کی پہلی بیوی نے، فرسٹ وائف نے جو آپ کو کہا ہے کہ اگر آپ نے ازدواجی تعلق کسی اور کے ساتھ رکھا، شوہر اور بیوی والا تعلق رکھا، تو میں آپ پر حرام ہوں، ان کے یہ کہنے سے آپ کے نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑا، آپ کا نکاح درست ہے اور شرعاً آپ کے نکاح پر کوئی فرق نہیں پڑا۔ محمد اعجاز صاحب نے اسلام آباد پاکستان سے پوچھا ہے کالر اور کف والے کپڑے پہننا کیسا ہے؟ کالر اور کف والے کپڑے پہننا بالکل جائز ہے۔ ہاں یہ ایک الگ بات ہے کہ اپنے زمانے کے صلحاء کا لباس اختیار کرنا چاہیے، اور اپنے زمانے کے صلحاء، اتقیاء، زہاد، پرہیزگار، علماء امت جس طرح کا لباس پہنے اس طرح کا لباس پہننا زیادہ بہتر ہوتا ہے، زیادہ افضل ہوتا ہے۔ لیکن اگر کوئی کالر والے کپڑے پہن لیتا ہے، کوئی کف والے کپڑے پہن لیتا ہے، نہ اس کو حرام کہا جائے گا، نہ اس کو ناجائز کہا جائے گا، نہ ہی اس کی بنیاد پر وہ کسی قسم کے گناہگار ہوں گے۔ حسن علی صاحب نے پوچھا ہے کہ ہم کسی پریشانی میں ہر نماز کے بعد اس کام کے ہو جانے کے لیے دعا مانگتے ہیں، کچھ وقت کے بعد دل پرسکون ہو جائے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر آپ کی دعا قبول، کیا یہ کہ آپ کی دعا قبول ہو چکی ہے جبکہ وہ کام ابھی تک نہیں ہوا، تو کیا آپ نے اپنے اس کام کے لیے دعا کرتے رہنا چاہیے یا چھوڑ دینا چاہیے؟ دیکھیں، دل کا سکون حاصل ہونا یہ اللہ رب العزت کی طرف سے بہت بڑا وہابی انعام ہے۔ سکون کا ملنا یہ اللہ رب العزت کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اگر وہ کام ابھی تک نہیں ہوا تو آپ مستقل مانگتے رہیں۔ اور دیکھیں، اللہ تو وہ داتا ذات ہے کہ جسے مانگنا سب سے زیادہ پسند ہے، جو اس بات کو پسند کرتی ہے ذات کہ مجھ سے مانگیں۔ اور دعا، ایک روایت میں الدعاء هو العبادہ، اور ایک روایت میں الدعاء مخ العبادہ، یعنی ایک روایت کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں دعا ہی عبادت ہے، دوسری روایت میں فرما رہے ہیں کہ دعا عبادت کا مغز ہے، روح ہے، اس کا دماغ ہے، اس کا خلاصہ اور مقصود اصلی ہے۔ تو دعا تو مانگنا چاہیے، مسلسل مانگنا چاہیے، مسلسل دعا مانگنے کے اندر ذرہ برابر بھی پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، نہ ہی ہچکچانا چاہیے، اور اگر ابھی تک وہ کام نہ ہوا ہو تو دعا کرتے رہنا چاہیے۔ سلطان محمود صاحب نے کابل افغانستان سے کہا ہے آپ اپنا پروگرام ہفتے میں 2 مرتبہ کیا کریں تاکہ لوگوں کو طویل انتظار نہ کرنا پڑے۔ انشاءاللہ جی آپ کی اس تجویز پر بھی غور کرتا ہوں، لیکن آپ حضرات جانتے ہی ہیں کہ اپنے ملک پاکستان کے اندر رہتے ہوئے جامعہ صفحہ کی مصروفیات، پھر میڈیا کے اندر بھی کچھ نہ کچھ ٹوٹا پھوٹا کلمہ حق کا فریضہ ادا کرنے کی کوشش اور اس کی مصروفیات، پھر دنیا بھر کے اندر مختلف اسفار، ان چونکہ مختلف گوناگون قسم کی دینی مصروفیات کے اندر مشغول رہتا ہوں، کوشش یہ کرتا ہوں کہ یہ جو اتوار کے دن کا ہفتہ واری مسائل اور ان کا حل پروگرام ہے یہ جہاں کہیں پر بھی دنیا میں ہوں پیش کر دیا کروں۔ لیکن بہرحال آپ کی تجویز بہت مفید اور نافع ہے، اس لیے اس پر بھی انشاءاللہ غور کر کے جواب دوں گا۔ لویزا حسین نے پوچھا ہے کیا پہلی بیوی کی اجازت کے بغیر اس سے چھپ کر دوسری شادی کر سکتا ہے؟ مہر فاطمی آج کل کے حساب سے کتنا بنتا ہے؟ سیکورٹی کے لیے کتنا زیادہ مہر رکھ سکتے ہیں؟ دیکھیں، شادی کے لیے اور نکاح کے لیے پہلی بیوی سے اجازت لینا شرعاً کوئی ضروری نہیں ہے۔ اور رہ گئی یہ بات کہ چھپ کر کے نکاح کیا جائے، تو چھپ کر نکاح کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ اعلانیہ نکاح کریں، کوئی آپ حرام کام، ناجائز کام نہیں کر رہے۔ ہاں، اگر اس بات کا کسی مخصوص جگہ پر امکان ہو کہ پہلی بیوی کو پتہ چلے گا، اور پہلی بیوی کسی ملک کا، جیسا کہ ہمارے ہاں ہندو پاک کے اندر سماج کا یہ ایک مسئلہ ہے
کہ پہلی بیوی اس کو برا سمجھے گی، ایسی صورت میں اگر فتنے سے بچنے کے لیے شوہر دوسری شادی کو اگر مخفی رکھنا چاہتا ہے تو وہ ٹھیک ہے، مخفی رکھ سکتا ہے، لیکن اس سلسلے میں یہ بات ذہن کے اندر رکھیں کہ اصولی مسئلہ یہی ہے، اصل آئیڈیل سچویشن جو شریعت کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ نکاح کا اعلان کرنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت کے اندر یہاں تک فرمایا کہ نکاح کا اعلان کرو اگرچہ دف کے ذریعے، یعنی وہ ایک مخصوص چمڑے کا ایک ڈھول سا ہوتا تھا، اگر اس کو بجا کر اور اس کو پیٹنے سے بھی لوگوں کو اعلان کا پتہ چلے تو یہ کام کر لینا چاہیے۔ نکاح مسجد کے اندر کرنا چاہیے، کیوں؟ اس میں بھی ایک حکمت یہ کار فرمایا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پتہ چلے۔ تو نکاح کی اصل جو سنت رسول روح ہے وہ یہ ہے کہ نکاح اعلانیہ ہونا چاہیے، تاہم اگر کسی مخصوص جگہ پر کسی فتنے کا اندیشہ ہو اور اس فتنے سے بچنے کے لیے اگر کوئی شخص یہ کام کرے تو اس کی گنجائش ہو سکتی ہے۔ ایک سوال پوچھا گیا ہے کہ میرے پاس تقریباً 18 تولہ کے قریب سونا ہے، اس پر کتنی زکوٰۃ بنتی ہے؟ پر تولہ کتنی زکوٰۃ بنتی ہے؟ اور میرے لیے دعا کرے کہ اللہ مجھے نیک صالح اولاد سے نوازے۔ یہ سوال ڈنمارک سے پوچھا گیا ہے، تو میں اس کے جواب میں یہ بات تو اصولی طور پر عرض کر دوں کہ سونے کی موجودہ قیمت کے اعتبار سے 2.5% یعنی 40واں حصہ زکوٰۃ میں دینا واجب ہے، یہ بات تو آپ سمجھ لیں۔ اب 18 تولہ سونے کی ڈنمارک کے اندر آج کی ڈیٹ میں کیا ویلیو ہے، وہ ویلیو پتہ کر لیں اور اس کے حساب سے آپ زکوٰۃ دے دیں۔ ڈنمارک میں معلوم کر لیں فی تولہ سونے کی کتنی قیمت ہے، جتنی قیمت بنتی ہے اس کا 2.5% آپ زکوٰۃ کے طور پر ادا کر دیں۔ احسن سدھو صاحب نے لاہور سے پوچھا ہے، میں شوگر سٹور کرنا چاہتا ہوں، چونکہ آج کل شوگر مارکیٹ میں وافر مقدار میں دستیاب ہے چینی، 2-3 مہینے اور جب ریٹ ہائی ہو جائیں گے تو میں سیل کروں گا، کیا یہ حلال کاروبار ہے یا حرام ہے؟ دیکھیں، اگر کسی علاقے اور کسی بستی، کسی ٹاؤن، کسی محلے میں کھانے پینے کی کسی چیز کو سٹاک کرنے کی کوئی بات سامنے آئے تو دیکھا جائے عام لوگوں کو اس سے نقصان پہنچتا ہے یا نہیں۔ اگر اس سے عام لوگوں کو نقصان پہنچے تو پھر تو سٹاک کرنا، ذخیرہ اندوزی کرنا جائز نہیں، لیکن اگر کھانے پینے کی چیز ہو اور عام لوگوں کو اس سے نقصان کسی قسم کا نہ پہنچتا ہو تو پھر آپ ذخیرہ کر سکتے ہیں، شرعاً اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ حمزہ صاحب نے قطر سے پوچھا ہے، میں نے کم علمی اور غلطی سے وطر میں دعائے قنوت میں ونشکرک کے بعد ولا نکفرک نہیں پڑھا، سیدھا ونخلع ونترک کو پڑھتا رہا ہوں، کیا میری وطر کی نماز ہو گئی یا دوبارہ پڑھنی ہوگی؟ جی ہاں، نماز ہو گئی ہے، لیکن آئندہ احتیاط کریں کہ آئندہ یہ غلطی نہ ہو۔ انہی صاحب نے ایک اور سوال یہ پوچھا ہے، آیت الکرسی میں ولا یعودہ یا کی زبر کے ساتھ کو میں کافی ٹائم سے ولا یعودہ یا کی پیش کے ساتھ پڑھتا رہا ہوں، کیا ایسا کرنے سے گناہ ملتا رہا ہوگا؟ چونکہ لا علمی کے اندر آپ سے ہوا تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے، توبہ استغفار بھی کریں کہ اللہ رب العزت معاف فرمائیں گے، تاہم آئندہ کے لیے احتیاط کریں، جب پتہ چل گیا ہے آئندہ احتیاط کرنا ضروری ہے۔ ایک سوال انہی کی طرف سے پوچھا گیا، ظہر کی جماعت سے پہلے 4 رکعت سنتوں کی نیت کی، سنتیں پڑھتے ہوئے جماعت کھڑی ہو جائے تو کیا ہم وہ سنتیں 4 کی بجائے 2 پڑھ کر ہم جماعت میں شامل ہو جائیں یا پوری 4 پڑھ کر جماعت میں شامل ہوں؟ دیکھیں، اگر تو پہلے 2 گانا میں ہو تو 2 رکعت پر سلام پھیر کر جماعت میں شامل ہو جانا چاہیے، اور اگر دوسرے 2 گانے میں ہو تو 4 رکعت پوری کر کے جماعت میں شامل ہو۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ سنن یا نوافل 2 گانا ہوتے ہیں، 2 گانا کا مطلب ہے یعنی شفعتین، یعنی ایک پہلی 2 رکعتیں اور دوسرا پارٹ اس کا دوسری 2 رکعتیں۔ تو اگر آپ ظہر کی سنتوں کے اندر ہیں تو آپ دیکھیں کہ آپ پہلی 2 رکعتوں کے اندر ہیں تو پھر تو آپ 2 رکعتوں پر سلام پھیر کر کے جماعت کے اندر شامل ہو جائیں، جیسا کہ آپ نے سوال کے اندر بھی کہا ہے۔ اور اگر آپ دوسری 2 رکعتوں کے اندر ہیں تو پھر ایسی صورت میں آپ کو وہ 4 رکعتیں سنتیں مکمل کرنی چاہیے اور مکمل کر کے پھر فرض نماز کے اندر شامل ہونا چاہیے۔ خواجہ رحیم صاحب نے سیالکوٹ پاکستان سے پوچھا ہے، اگر شوہر بیوی کو ایک طلاق دے کر پھر 2 دفعہ کہے کہ جا میں نے تجھے فارغ کر دیا ہے تو کیا طلاق ہو جائے گی؟ اور دوسرا یہ کہ ایک طلاق دے کر پھر خاموش ہو جائے، پھر چند گھنٹوں یا دنوں کے بعد دوبارہ کہے کہ میں نے تجھے فارغ کر دیا ہے تو کتنی طلاق ہوگی؟ لیکن ان دونوں صورتوں میں اگر پہلی طلاق صریح ہو، صریح سے مراد یہ کہ یہ کہے کہ میں نے تجھے طلاق دی، اگر صریح ہو تو مجموعی طور پر 1 طلاق بائن ہوگی، اور اگر پہلی بھی بائن ہو تو 1 ہی طلاق بائن ہوگی، ایک مجلس میں کہے یا بعد میں کہے جبکہ وہ یعنی رخصتی ہو چکی ہو۔ خلاصہ یہ ہے، اگر بعد میں بائنا یعنی یہ جو لفظ کہا ہے کہ فارغ کر دیا ہے، یہ لفظ بعد میں کہے اور پہلے صریح طلاق کا لفظ استعمال کرے تو ایسی صورت میں
तलाक बाइन होगी। एक तलाक बाइन का मतलब ये है कि निकाह खत्म हो जाएगा, बीवी शौहर पर हराम हो जाएगी। अब अगर दोबारा इकट्ठे रहना चाहते हैं तो नया निकाह करके दोबारा इकट्ठे रह सकते हैं, हस्ब साबित जिंदगी मियां बीवी की तरह गुजार सकते हैं। एक सवाल पूछा गया है कि हमें कुत्ते की तरह सजदा नहीं करना चाहिए, ये हमने सुना है, तो क्या हम औरतों को भी कोहनियां जमीन पर नहीं रखना चाहिए? देखिए, इस सिलसिले में एक बात ज़हन के अंदर रखें कि मुस्नद अहमद और तिरमिज़ी वगैरह के अंदर जो रिवायत के अल्फाज है, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन नुखरतुल ग़ुराब व इफ्तराश अस्सब्र, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है किस बात से? कव्वे की तरह ठोंक मारने से मना फरमाया और दरिंदों की तरह हाथों को बिछाने से, यानी जो दरिंदे हाथ बिछा लेते हैं तो दरिंदों की तरह हाथ बिछाने से मना फरमाया है। लेकिन ये बात याद रखें कि ये हुक्म मर्दों के लिए, जहां तक औरतों का ताल्लुक है तो औरतें अपनी कोहनियां जमीन पर बिछा करके सजदा अदा करेंगी, औरतों के लिए शरअन यही हुक्म है। एक सवाल पूछा गया है कि वितर पढ़ने का सही तरीका क्या है? क्या वितर पढ़ते हुए पहले कादर को खाली पढ़ना सुन्नत से साबित है? क्योंकि मैंने सुना है कि वितर पढ़ने के दो तरीके हैं। नंबर एक, दूसरे कादर में सलाम फेर कर फिर एक रकात अलग से पढ़ना। दूसरा ये कि सिर्फ आखिर में एक सलाम के साथ। कौन सा सही है? देखिए, हजरात फुक़हा हनफिया के नजदीक एक सलाम के साथ 3 रकात वितर पढ़ना लाजिम है। ये जो आपने 2 सलामों वाली बात की है, ये शाफिया के नजदीक है, लेकिन हजरात हनफिया के नजदीक एक सलाम के साथ 3 रकात वितर ही पढ़ी जाएगी। एक सवाल पूछा गया है, तशहुद के बाद दुआ की जगह क्या हम उर्दू में दुआ मांग सकते हैं सलाम से पहले? नहीं, उर्दू के अंदर दुआ नहीं मांग सकते। अगर आप चाहें तो तशहुद के बाद, दुरूद शरीफ वगैरह के बाद चाहें तो कुरान और हदीस से मरकूल अरबी दुआएं आप पढ़ सकते हैं। उर्दू के अंदर दुआ वगैरह पढ़ना ये जायज नहीं है, इससे एतराज किया जाए। दुआ अरबी के अंदर हो और आखिरत से मुताल्लिक हो। एक सवाल पूछा गया है कि क्या कमेटी रखना जायज है या नहीं? तो याद रखें, कमेटी बीसी जायज है, शरअन इसमें कोई हरज की बात नहीं। सिर्फ कानून और उसूल और ज़ाब्ता ये है कि जितने पैसे आपने दिए उतने ही पैसे आपको मिले, उससे ज्यादा के पैसे आपको ना मिले और ना आपको देना पड़े। इस तरह अगर कमेटी हो तो शरअन जायज है। एक सवाल ये पूछा गया है, घर में पालतू परिंदे कबूतर तोते वगैरह रखना कैसा है? बिल्कुल जायज है, अलबत्ता ये शर्त है कि उनके दाना पानी का खास ख्याल रखा जाए। जो उनका पिंजरा हो वो खूब बड़ा और कुशादा होना चाहिए, खुला होना चाहिए। उन परिंदों को, जानवरों को किसी किस्म की कोई तकलीफ ना पहुंचे। एक सवाल ये कि मैं इमाम के साथ चौथी रकात में शरीक हुआ, अब मुझे अपनी बकाया रकात अदा करते हुए कितनी रकातों में क़िराअत करनी होगी और कितने में नहीं? देखिए, मसरूक जब अपनी रकातें पूरी करने के लिए इमाम के सलाम के बाद खड़ा होगा तो इब्तदाई 2 रकातों में सूरह फातिहा और उसके साथ कोई भी सूरत पढ़ेगा, जबकि तीसरी रकात और चौथी रकात में सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ेगा, सूरत नहीं पढ़ेगा। यानी जब इमाम ने सलाम फेर लिया तो सलाम फेरने के बाद अब जब आप खड़े होंगे तो इब्तदाई 2 रकातों के अंदर सूरह फातिहा और सूरत आप पढ़ेंगे और उसके बाद आप बाकी जो रकातें होंगी उसके अंदर आप सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ेंगे, सूरत नहीं पढ़ेंगे। मोहतरम नाज़रीन, आज की नशिस्त में सिर्फ इन्हीं सवालात, आपके जो सवालात आए हुए हैं उनमें से चंद सवालों के इन्हीं जवाबात पर इत्तफाक करता हूँ। इस वक्त चूँकि एक और सफ़र के लिए मैं पाबरिकार हूँ, मज़ीद सवालात और उनके जवाबात के साथ इंशाअल्लाह अगले इतवार को दोबारा हाजिर होऊंगा। खैरियत के साथ सफ़र की तमाम होने के लिए आप हज़रात से दुआ की दरख्वास्त करता हूँ और आपके लिए भी दिली दुआ गो हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको दीन का हक़ीक़ी फ़हम अता फरमाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी रज़ा अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।